कल रात को तकरीबन 8 बजे हमें तमाम लीगल टीम को इमरान खान साहब को इतला दी गई। जज शाहरुख अर्जुमन साहब जो तोशाखाना 2 बुल्गारी सेट पे समाअत कर रहे हैं कि कल सुबह 9 बजे अडयाला जेल में इमरान खान साहब के केसेस पे कार्रवाई होगी। ये बहुत अजीबोगरीब एक कॉल थी और मैसेज था, हम एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे, क्योंकि आपको मालूम है 16 अक्टूबर से लगातार मुतवातिर इमरान खान साहब की तोशाखाना केस में किसी भी केस में उनकी समाअत नहीं हो रही थी, कोई हेयरिंग नहीं हो रही थी। मौसम आपको मालूम है कि मोटरवे बंद होती है, धुंध का फैक्टर था, सो हम जैसे तैसे भी हम पहुँचे। आज की हम इस हेयरिंग के लिए आए, मगर आज की हेयरिंग का मकसद क्या था, ये बहुत अहम बात है। 16 अक्टूबर को जब फाजिल जज साहब शाहरुख अर्जुमन साहब ने तमाम एविडेंस कंक्लूड होने के बाद केस को एडजर्न किया, तो केस को एडजर्न किया फॉर रिबटल ऑफ आर्ग्यूमेंट्स, यानी कि सरकार की जानिब से कुछ बकाया जो दलाइल थे उनके लिए ये आज की तारीख़ रखी गई। और आज की तारीख़ में सिर्फ दलाइल मुकम्मल होने थे, ना कि आज के दिन में फ़ैसला सुनाया जाना था। आज 9:05 पे जज साहब अंदर चले जाते हैं। एक्स्ट्राऑर्डिनरी हम सिक्योरिटी बार सेंस भी करते हैं, नाके भी सेंस करते हैं, फैमिली मेम्बर्स को भी अंदर नहीं जाने दिया, पहुंचने दिया। सो वहीं से वो जिसे कहते हैं माथा ठनका के अंदर कोई ना कोई दोबारा वही कार्रवाई हो रही है जो साइफ़र में हुई, जो इद्दत निकाह में हुई, जो तोशाखाना 1 में हुई, जो फॉरेन फंडिंग में हुई, जो 9 मई के केसेस में होता आया आज दिन तक। सो वही पैटर्न है, पैटर्न हमारे लिए कोई नया नहीं है। अंदर जाते ही सबसे पहले तो जज साहब ने जो आज एक इलीगैलिटी कमिट की कि उन्होंने जो भी फ़ैसला सुनाया है वो फ़ैसला मुल्ज़िमान की गैर मौजूदगी में सुनाया और उनके वकला की भी गैर मौजूदगी में ये फ़ैसला सुनाया। सो आज का दिन तो जज साहब ने सिर्फ दलाइल मुकम्मल करके फुल स्टॉप लगा के उन दलाइल के ऊपर डिलिबरेशंस करके अपना फ़ैसला सुनाना था, मगर वो आज अपना फ़ैसला साथ लिख कर लाए हुए थे। 59 पेजेस पर मुश्तमिल फ़ैसला, 32 पैराग्राफ उन्होंने लिखे और उन्होंने आखिरी पैराग्राफ में लिखा कि मैं रहम की अप्रोच अडॉप्ट करते हुए, क्योंकि खान साहब की उम्र को मद्देनज़र रखते हुए और उनकी अहलिया चूँकि फ़ीमेल हैं उनको मद्देनज़र रखते हुए इमरान खान साहब को 10 साल की सज़ा, उनकी अहलिया को भी 10 साल की सज़ा और 5247 जिसे हम एंटी करप्शन बोलते हैं उसमें 7 साल की सज़ा और 1,64,00,000 रुपये मियाँ बीवी दोनों को फ़ाइन की सज़ा सुनाता हूँ। लिखा हुआ फ़ैसला तमाम मुख्तलिफ़ पैटर्न पे। सो अडयाला जेल में मैं हमेशा कहता हूँ जब निकलें अडयाला जेल से, कभी अच्छी खबर अडयाला जेल से नहीं आई, कभी इंसाफ नहीं हुआ अडयाला जेल से, कभी मेरिट पर फ़ैसला नहीं हुआ। और हम हमेशा माजी में हम जो रिलीफ़ ली इस्लामाबाद हाई कोर्ट से हमने रिलीफ़ ली, मगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दिक्कत ज़रूर होती थी मगर दरवाज़े खुले थे। सो अडयाला जेल के दरवाज़े ज़्यादा अंदर जाना आसान है मेरी नज़र में। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के तो दरवाज़े लॉक्ड हैं, जिसे कहते हैं उस पर कुफल लगा हुआ है, ना आप अंदर एंटर हो सकते हैं, ना कोई दरख्वास्त दायर कर सकते हैं, ना कोई अपील लगती है। कल रात तक हस्बैंड एंड वाइफ के अगेंस्ट एक कन्विक्शन थी, अलकादिर को हम फिक्स करवाने के लिए 5 मरतबा हमारी CM एप्लीकेशंस अर्ली हेयरिंग की, मुतअद्दिदा बार फैमिली ने, वकला ने, उनके ऑफिस, हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट चीफ जस्टिस साहब से गुज़िश्ता 2.5-3 महीनों में हमने कई दफ़ा उनसे गुजारिश की कि 1 साल हो गया अलकादिर में, जनवरी में सज़ा आई थी, आपको याद होगा 27 जनवरी 2024 को ये सज़ा आई और आज 1 साल गुजरने के बाद भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट 5 मिनट की हेयरिंग, ख़वातीन को ख़ास तौर पे ख़वातीन के केसेस के साथ कंपैशनेट और सिंपैथेटिक व्यू लिया जाता है, उनके केसेस ज़मानतों के ख़ास तौर पे प्रायोरिटी पर लगाए जाते हैं। 1 साल में 5 दरखास्तें, बेशुमार रिक्वेस्ट कि कम अज़ कम बुशरा इमरान उनकी बेगम की हद तक तो ये हेयरिंग लगा दी जाए, मगर वो कभी भी हेयरिंग नहीं लगी। हमारी हर एप्लीकेशन जो है वो इग्नोर की गई। बिलाखिर आज दूसरी सज़ा भी आ चुकी है। इमरान खान साहब हमेशा की तरह आज भी मुस्कुरा रहे थे जब उन्होंने सज़ा अपनी सुनी। मैंने उनका ये पैटर्न भी, जैसे सज़ाओं का पैटर्न है, खान साहब का भी वही पैटर्न है। सो वो मुस्कुरा रहे थे, वो बिल्कुल हैरान नहीं थे, वो एक्सपेक्ट कर रहे थे, मगर इस बात पे बहुत शॉक्ड थे कि आज तो तुम्हारा वेट भी नहीं हुआ, लीगल टीम का भी वेट नहीं हुआ,
اور جج صاحب نے ہمارا ویٹ بھی نہیں کیا اور فیصلہ سنا کر وہ چلے گئے. تو یہ جج صاحب میں بڑا حیران ہوں کہ جج صاحب کو کم از کم ٹرائل تو مکمل کرنا چاہیے تھا, کم از کم لیگل فارمیلٹیز تو پوری ہونی چاہیے تھی, 10A کے تقاضے تو کم از کم پورے کر دیتے, فیصلہ فیئر ہوتا نہ ہوتا ایک ٹرائل. سو اس سے پہلے بھی آپ دیکھیں توشہ خانہ 1 میں بھی کبھی ٹرائل ہی مکمل نہیں ہوا, سائفر بھی جیسے چلتا رہا, ٹرائل کے اندر اتنے فلاز اور ڈیفیکٹس رہے, وہی فلاز وہی ڈیفیکٹس آج کے بھی اس ٹرائل کے اندر موجود ہیں. عمران خان صاحب نے ہدایت دی ہے کہ ان کے اور ان کی اہلیہ کے بہاف پر میں اپیل دائر کروں اسلام آباد ہائی کورٹ میں, اور جو ان کا ٹرسٹ اور کانفیڈنس ہمیشہ سے جوڈیشری کے اندر ہے, ہمیشہ رول آف لاء کی بات ہی انہوں نے کی ہے, ہمیشہ لیگل انسٹرکشنز ہی ہمیں دی ہے کہ سزا آ گئی اب کیا ہو سکتا ہے, جو آپ قانونی چارہ گوئی اب کریں, اس کا نیکسٹ سٹیپ اپنی اپیل دائر کریں. خان صاحب کو آف کورس بہت مشکلات میں رکھا ہوا ہے, ان کی اہلیہ کو بھی, وہ بہت ڈسٹربڈ ہیں اس بات پہ کہ آئسولیشن میں ان کو جو ہے وہ رکھا ہوا ہے, کتابیں ان کے پاس نہیں ہیں, خاص طور پہ وہ کہہ رہے ہیں مجھ سے ملنا چاہتے ہیں, مجھ سے بات کرنا چاہتے ہیں. آج میری ان سے ملاقات بھی بہت مشکل سے, یہ جتنی گفتگو ہوئی ہے یہ بہت مشکل سے اور ٹف سرکمسٹانسز میں ہوئی ہے, میری ملاقات اور میری ان سے گفتگو ہی نہیں ہونے کسی طرح ممکن ہو پا رہی تھی. آج اتنا زیادہ پہرا جو تھا وہ اندر لگا ہوا تھا. سو میں سمجھتا ہوں کہ بینگ ہز لائر, ان کو ریپرزینٹ کرتے ہوئے ہمیں تقریباً 2.5 سال ہو گئے ہیں, لاتعداد مقدمات, 350 گفتگو کرنے کے لیے 3.5 منٹ بھی نہیں ہیں. آج کا فیصلہ نہ وہ سن سکے, نہ وہ سمجھ سکے, نہ ان کو معلوم ہے کہ سزا کتنی ہوئی, کیونکہ جج صاحب تو بتا کر ہی نہیں گئے. سو انشاءاللہ لیگل ٹیم جیسے پہلے آج دن تک لیگل ٹیم ان کے مقدمات لڑتی آ رہی ہے, ہم اپنا کام اسی انتھیوزیازم سے ہم اپنا کام جاری رکھیں گے. لیگل ٹیم نے آج دن تک جتنے مقدمات ان کے خلاف بنے وہ سب کے سب ختم کیے ہوئے. اب مقدمات اگر ہائی کورٹ سنوائی نہ وہاں پر ہو, کیسز ہی نہ لگیں تو کیسز ختم کیسے ہوں. مگر عمران خان صاحب کے حوصلے وہ بلند ہیں, وہ ہی از ناٹ. سلمان صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ کی ڈیفنس کیا بہت کمزور تھی, کیونکہ آپ بار بار التوا کی درخواستیں جو ہیں وہ 2.5 سال تک دیتے رہے, تو کیا وجہ تھی کہ آپ لوگوں نے اتنی زیادہ التوا کی مختلف مواقع پر درخواستیں دی اور آپ کی ڈیفنس ویک تھی جو خان صاحب کو یہ سزا ہوئی؟ دیکھیں آپ نے کہا بار بار, آپ بار بار میں یہ کہنا بھول گئے 26 مرتبہ آپ یہ بھول گئے کہ سرکار توشہ خانہ کا کیس بار بار بنا کر لاتی ہے. شاید آپ اس بات کو آپ نہیں سر, آپ لیٹ می کریکٹ یو, دوسرا کیس نہیں ہے. ای سی پی ورسز عمران خان توشہ خانہ کا پہلا کیس تھا, نیب ورسز عمران خان گراف سیٹ دوسرا کیس تھا, جج افضل مجوکا کے پاس FIR چل رہی ہے توشہ خانہ گفٹس کے اوپر, یہ تیسرا کیس تھا. FIA جس نے پوسٹ آفس بن کے راتوں رات نیب سے تفتیش ٹیک اوور کر کے بغیر کوئی تفتیش کیے, بغیر کوئی کاغذ دیکھے پوسٹ آفس بنتی ہے, اور نیب چوتھی مرتبہ یہ کیس سنتی ہے. سو التوا تو ہائی کورٹ لیتا رہا, کیونکہ ہم نے اس بار بار کی اٹیمپٹ کو جب ہائی کورٹ چیلنج کیا تو ہماری کبھی ریویژن پٹیشن لگی نہیں, مقدمات لگے نہیں. سو عمران خان صاحب کے مقدمات ایک ہی ڈیمانڈ ہے سر, جیسے نیچے لگتے ہیں, جس تیزی سے, جس سوئفٹنس سے, جس پیس سے نیچے ٹرائلز چلتے ہیں, ویسے ہائی کورٹ بھی ہیئرنگ دے نا ویسے, کیونکہ ٹرائل از آلویز اے کنٹینیویشن آف ٹرائل. ویسے ہی ہائی کورٹ کے دروازے بھی کھلے ہونے چاہیے جیسے اڈیالہ میں. جیل کے دروازے پہ جو پولیس کھڑی ہے وہ اندر ٹیکنیکلی صحیح بات کریں گے جب وہ کہیں گے کہ ہم کیسے اندر فیملی کو بھیج دیں, کیسے جو ریکارڈ پہ لائرز ہیں ان کو بھیج دیں, کیونکہ یہاں کوئی ہے ہی نہیں. اور یہاں پہ سلمان راجہ صاحب اور ہم کھڑے تھے, اور دوسری طرف میری بہنیں اور میرے کزن, دونوں طرف ہمیں روک لیا گیا. سلمان صفدر صاحب اندر گئے ہیں, اور جو انہوں نے ہمیں بھی بتایا تھا کہ آج ریباٹل آئے گا پروسیکیوشن کی طرف سے, اور سینٹنس کے لیے سینٹنس یہ شاید بعد میں سنائیں. تو یہ جو جلدی تھی, ہمارا یہ خیال تھا کہ کیا پتہ ہائی کورٹ کے اندر یہ کیس لگانے لگے ہوں اس کا القادر کا, تاکہ ڈوگر صاحب 1 سال کے بعد اس کے اندر سن کر اس کے اندر بیل دے دیں, کیونکہ یہ سیکیور کر لیں گے کہ اس کے اندر سزا دے رہے ہیں. دیکھیں عمران خان نے آج جو سلمان
صفدر کے ساتھ جو تھوڑی بہت یہ انہوں نے آپ کو ٹھیک سے سمجھایا ہی نہیں. کہتے وہاں اتنی زیادہ پولیس کھڑی تھی, وہ مین ہینڈل کر رہے تھے. سلمان صفدر کو مین ہینڈل کیا, بشرا بی بی اور عمران خان پہ زبردستی کر رہے تھے کہ ان کو تقریباً گھسیٹ کے باہر لے جانے کی کوشش کر رہے تھے. پینک یہ تھا کہ سلمان صفدر سے عمران خان کوئی گفتگو نہ کر سکے, اس لیے جاتے ساتھ ہی سزا سنا دی گئی. انہوں نے سنی بھی نہیں, یہ ابھی آئے اندر اور وہ ان کو سزا سنا کے جج اٹھ کے چلے گئے. دیکھیں عمران خان نے اس کے باوجود تھوڑے سے پیغامات سلمان صفدر کے ہاتھ بھیجے تھے جو انہوں نے ابھی ہمیں ڈیٹیل میں بتائے ہیں. سب سے پہلے تو انہوں نے کہا کہ مجھے بڑا سخت دکھ ہے جو میری بہنوں کے ساتھ اور خواتین کے ساتھ جیل کے باہر ہو رہا ہے. حالانکہ ہم نے کاش ہم سلمان صفدر کو یہ کہہ کے بھیج سکتے ہیں, ہمیں یہ نہیں پتا تھا, ہم خود نہیں اندر جائیں گے, کہ مت فکر کریں ہماری, ہم بالکل ٹھیک ہیں, ہم مضبوط کھڑے ہیں. صرف ہم نہیں کھڑے, آپ کے لوگ بھی ماشاءاللہ کھڑے ہیں, اور آپ کے بچے بھی کھڑے ہوتے ہیں, خواتین بھی کھڑی ہوتی ہیں, اور کوئی نہیں ڈر رہا, اور آپ ہمیں تکلیف ہو رہی ہے کہ ان کو تکلیف نہ ہو. انہوں نے یہ بتایا کہ جیسے یاسمین راشد ہو گئی, مارنگ بلوچ ہو گئی, یہ جو خواتین کے ساتھ ظلم کیا جا رہا ہے اور جو بشرا بی بی کے ساتھ آئسولیشن میں کیا جا رہا ہے, اس کے اوپر انہوں نے خواتین پہ بات کی. پھر انہوں نے بتایا اپنا اور بشرا بی بی کا, کہتے ہیں ہمیں مینٹل ٹارچر کیا جا رہا ہے آئسولیشن میں رکھ کے بشرا بی بی اور عمران خان کو. انہوں نے کہا ہمیں ٹی وی نہیں دیا جا رہا. دیکھیں ٹی وی, آپ اگر کوئی قید میں جا چکا ہو تو اس کو پتہ ہو کہ آپ کے پاس جب کچھ نہ کرنے کو ہو تو آپ کے لیے پاس قرآن ہوتا ہے, کتابیں ہوتی ہیں, اور پورے جیل میں ہر مجرم کو, ملزم کو ٹی وی دیا جاتا ہے. ساروں کے پاس ٹی وی ہے سوائے بشرا بی بی اور عمران خان کے. اور اس لیے یہ آئسولیشن کر کے یہ مینٹل ٹارچر کیا جا رہا ہے. انہوں نے دوبارہ دہرایا, کتابیں ہم نے جج امجد کو کہہ کے کوئی 2 ہفتے ہو گئے, 2 ہفتے ہو گئے ہیں. ہم نے جب میرا کیس چل رہا تھا جج امجد صاحب کے سامنے, تو میں نے ان کو کہا, اپیل کر کے ان کو دی کہ یہ 11 کتابیں ہیں, یہ عمران خان کو مہربانی سے پہنچا دیں. ان کو نہیں پہنچائی جا رہی. انہوں نے جج صاحب نے پہنچا دی تھی, لیکن جج صاحب کی آپ کو پتہ ہے کہ یہاں کوئی نہیں سن رہا. تو انہوں نے اپنے ٹارچر کی بات کی ہے. یہ غیر انسانی جو ان کے اوپر جو کیا جا رہا ہے عمران خان اور اس کے اوپر, یہ بڑا سخت اس کے اوپر انہوں نے اس کے اوپر کہا کہ مجھے مینٹل ٹارچر کر رہے ہیں. لیکن عمران خان سمجھ لیں کہ ایک تصویر نکلی تھی جس کے اوپر لوگوں نے, میں نے کہا تھا اور میری بہنوں نے, ہم نے جب تصویر دیکھی ہم نے کہا یہ تو بالکل عمران خان کی تصویر ہے. تو کسی نے کہا کہ وہ اے آئی تھی. میں نے کہا اس عمر میں آپ ہمیں بتا رہے ہو کہ اے آئی ہے, ہمیں نہیں سمجھ آتی ان چیزوں کی. لیکن اس تصویر میں جب ہم نے آخری دفعہ دیکھا ہے عمران خان بالکل اسی طرح ہی تھے, ماشاءاللہ صحت مند, مضبوط اور اسی طرح ہی لگتے ہیں. اس لیے ہمارے سے غلط فہمی ہو سکتی ہے, لیکن میں پھر سے دہراؤں گی عمران خان ورزش کرتے ہیں اور وہ صحت مند ہیں. علیمہ صاحب یہ بتائیے, دیکھیں 1 سیکنڈ میں نے بھی ختم نہیں کیا. اس کے بعد عمران خان نے بات کی اپنے جو پاکستان کے رول آف لاء ہے, جو انصاف کا نظام, جو کہتے ہیں جو اس وقت آپ ان کو ہیروز مانیں جو ججز حق کے لیے کھڑے ہو گئے ہیں. یاد رکھیں ایک دفعہ ایک چیپٹر 2007 میں گزرا تھا جب ڈکٹیٹر کے ساتھ کئی ججز لگ گئے تھے, ان کو این آر او کا ججز کہا جاتا ہے, اور پی سی او ججز اس وقت کہے جاتے تھے, اور جو اس ڈکٹیٹر کے خلاف کھڑے تھے وہ ہیروز مانے جاتے تھے. آج تک ان کو ہیروز مانا جا رہا ہے. آج کل بھی وہ ججز جو اس نظام کو, جس کو یہ دفن کر رہے ہیں, جو اس کے خلاف اور رول آف لاء کے لیے کھڑے, عمران خان نے کہا ہے وہ ہیروز ہیں پاکستان کے. اور جو پی سی او ججز ہیں, جو ان کی حکم کے اوپر جو یہ آرڈر لکھ کے دیتے ہیں آپ وہ کر رہے ہیں, وہ پی سی او ججز ہیں, اور وہ ضمیر والے ججز اور بے ضمیر ججز. آپ قوم کو اس میں فرق کرنا پڑے گا, کیونکہ یہ پاکستان کو جو اس وقت نظام, جو ظلم کے نظام کا ساتھ دے رہے ہیں, وہ یہ پی سی او ججز ہیں. یہ بتایا. اگلا کیا تھا؟
हाँ हाँ अच्छा, इमरान खान ने ये कहा, अच्छा इसके आगे एक ही चीज़ इमरान खान ने बड़ी वाज़े तौर पे कही है इस बारी, और आपने हमारे से भी यही सुना होगा कि इमरान खान एक शख्स के नाम लेते हैं और अपनी फ़ौज के साथ वो कहते हैं ये पाकिस्तान की फ़ौज है, ये मेरी फ़ौज है, और मैं इसके बिल्कुल इसके ख़िलाफ़ कभी भी बात नहीं की। जो ये जान जान के कहते हैं कि आपने इदारों को अटैक किया है, इमरान खान ने ये अखबार में डेफिनेटली पढ़ा होगा, उस पर उन्होंने कहा ये मेरी फ़ौज, मैं फिर से दोहरा रही हूँ, और ये पाकिस्तान कौम की फ़ौज है, और मैं इसके ख़िलाफ़ आज तक बात नहीं की। लेकिन इसी तरह उन्होंने कहा जो मेरे साथ जेल में हो रहा है और बुशरा बीबी के साथ जेल में हो रहा है, इसके लिए कर्नल ज़िम्मेदार है। और उन्होंने ये भी कहा कि जब मैं आसिम मुनीर का नाम लेता हूँ तो मैं एक शख्स का नाम ले रहा हूँ, वो कोई वोट लेके तो पाकिस्तान पे नहीं बैठे, वो कोई रेफरेंडम करा के भी नहीं पाकिस्तान के ऊपर बैठे। वो जैसे मैं कह चुकी हूँ, उन्होंने नहीं ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया, मैं कह चुकी हूँ कि वो एक सरकारी मुलाजिम है, और आप पूरी फ़ौज को उसके साथ इक्वेट नहीं कर सकते। जिस तरह आज आप मुशर्रफ साहब का नाम लेते हैं और आप कभी नहीं कहते कि पूरी फ़ौज ख़राब थी, आप सारे हमेशा कहते हैं मुशर्रफ डिक्टेटर था, फिर आप कहते हैं कि ज़ियाउल हक डिक्टेटर था और जमहूरी निज़ाम उन्होंने ख़राब किया। तो अगर आप आज आसिम मुनीर का नाम लेते हैं क्योंकि इस वक्त वो पाकिस्तान के इंचार्ज हैं, तो इमरान खान कहते हैं मैं अपनी फ़ौज के साथ हूँ, लेकिन जो मेरे साथ जुल्म हो रहा है वो आसिम लॉ के तहत हो रहा है। ये बात होगी। फिर इमरान खान ने कहा कि मेरे केसेस, जो इन्होंने सलमान सफदर को भी कहा कि आप मेरे केसेस हाई कोर्ट में लगाएं, क्योंकि आप जो प्रोसीजर करना है, जो भी हालात हैं कि जजेस के या केसेस जो कोर्ट्स के, आप हमारे केसेस लगवाएं। और उन्होंने कहा है कि देखें, रूल ऑफ लॉ के लिए उन्होंने ILF को कहा है कि लॉयर्स की इस वक्त बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी है कि वो मजबूत हों, वो इस वक्त आगे बढ़ेंगे। और ये सलमान राजा साहब को ये मैसेज दे दिया गया था कि इस वक्त आगे फ्रंट फुट के ऊपर फ्रंट रोल जो है वो ILF को करना है। फिर इमरान खान ने अगली बात की, जो मैसेज दिया है वो सुहेल अफरीदी के लिए दिया है। उन्होंने सुहेल अफरीदी को कहा है कि तैयारी पकड़ें स्ट्रीट मूवमेंट के लिए। उन्होंने कहा है कि तैयारी पकड़ें स्ट्रीट मूवमेंट के लिए। और जो आखिरी चीज़ इमरान खान ने कही है, उन्होंने कहा है कि जद्दोजहद इबादत है और मैं शहादत के लिए तैयार हूँ। आपा ये बताइएगा कि आपने अभी एक तो जो वीक डिफेंस है उस पर आपकी जो लॉयर टीम है उसमें कोई तब्दीली लाएंगी, और दूसरी बात यह है कि आपने कहा कि बहुत कम टाइम जो है सलमान सफदर साहब को मिला बात करने के लिए, तो अभी आपने तकरीबन 20 मिनट से ज़्यादा हिदायत जो है वो खान साहब की पहुँचाइए। तो ये मुलाकात, फिर ये तो प्रॉपर मुलाकात होगी जिसमें पॉलिटिकल भी चीज़ें होगी। आपको बुरा लगे कि लॉयर साहब की मुलाकात होगी इमरान खान से? आप तो मुझे लगता है आप उस पर एहतजाज कर रहे हैं। नहीं, अच्छा एक सेकेंड, आगे मैं बताती हूँ। पहला जो अगला लाएमल है वो लॉयर जो हैं वो इस वक्त हाई कोर्ट में जाएंगे। हम इस वक्त जो सारे लॉयर्स हैं बेसिकली वो सारे जाकर अब हाई कोर्ट में केसेस के लिए खड़े होंगे। हमने सुप्रीम कोर्ट में एक लेटर लेकर जा रहे हैं ट्यूसडे के दिन, मंगल के दिन, कि जो इमरान खान को टॉर्चर किया जा रहा है और इमरान खान के जो केसेस के साथ किया जा रहा है उसके लिए हम सुप्रीम कोर्ट में मंगल के दिन जाएंगे, और उसके बाद हम यहाँ डयाला आएंगे और इंशाल्लाह। और दूसरा जो सलमान अकरम राजा हैं वो जो ILF है उसको आगे मोबिलाइज़ करेंगे, ताकि हम उन जजेस के साथ जो इमरान खान ने कहा है कि उनको पाकिस्तान के जो हीरोज़ हैं जिन्होंने कदम उठाया है प्रिंसिपल के तौर पे रूल ऑफ लॉ के लिए, इस वक्त इमरान खान चाहते हैं कि जो उन्होंने तहरीक इंसाफ बनाई थी, आज पाकिस्तानियों को समझ आ गई है कि इंसाफ का निज़ाम ही पाकिस्तान की पाकिस्तानियों को तहफ़्फ़ुज़ दे सकता है। और इसलिए जो रूल ऑफ लॉ है, जब जजेस इंसाफ नहीं देंगे तो ना ह्यूमन राइट्स रहेंगे, ना किसी किस्म का लॉ रहेगा, ना लोगों को तसल्ली होगी। और लोग पाकिस्तान जिस तरह 30 लाख लोग 3 साल में छोड़ के चले गए हैं,
جس طرح پاکستان میں انویسٹمنٹ ڈر کے آئی نہیں رہی ہے، پاکستان کی اکنامک سچویشن جو خراب سے خراب تر ہوتی جائے گی، صرف ایک چیز ہے جو پاکستان کو صحیح سمت میں ڈال سکتی ہے، وہ اگر ہمیں آئین کے مطابق اور قانون کے مطابق ہمیں اگر تحفظ ملے پاکستانیوں کو، اور وہ رول آف لا ہے۔ آپ یہ بتائیے، آپ کی تمام گفتگو کا جو لب لباب میں سمجھ پایا ہوں وہ یہ ہے کہ عدالتوں سے زیادہ اب آپ لوگ سڑک پر اعتماد کرنا چاہتے ہیں۔ میں نے نہیں کہا، عمران خان نے جو پیغام دیا وہ میں نے ابھی آپ کو صرف میسج دیا ہے کہ عمران خان نے سہیل افریدی کو کہا ہے کہ تیاری پکڑیں اسٹریٹ موومنٹ کے لیے۔ پاکستانیوں کو جب عدالتوں میں نہیں ملے گا انصاف، جو عمران خان کے ساتھ انہوں نے تماشا لگایا ہوا ہے، کیا پاکستانیوں کا دل خراب نہیں ہے؟ 90% پاکستانیوں کا جو ظلم عمران خان کے ساتھ ہو رہا ہے، جو ان کا آواز ہے، جو ان کا لیڈر ہے، کیا 90% کو آپ لوگ میڈیا والے نمائندگی نہیں کر رہے ہیں؟ آپ کس کی نمائندگی کر رہے ہیں؟ کیا آپ بھی یہاں ڈر کے بول رہے ہیں؟ آپ آواز اٹھائیں، پاکستانیوں کے لیے آواز بنیں، ملک کے لیے آواز بنیں، اپنے ملک کے لیے کھڑے ہوں۔ کیا یہ چھوٹے چھوٹے وہ 5 مافیا کی ریپرزنٹیشن تو نہیں کر رہے نا؟ پاکستان کے لیے کھڑے ہوں۔ عمران خان نے کہہ دیا وہ شہادت قبول کرنا چاہتے ہیں، ہم بھی آج یہی کہہ رہے ہیں، زیادہ سے زیادہ ہمیں گولی مار دیں گے، کیسز تو چلا ہی رہے ہیں جیل میں ڈالنے کے لیے، لیکن شہادت یہ جو کیمیکل ڈال کے عورتوں اور بچوں کے اوپر کینن چلا رہے ہیں، کیا آپ نے ایک دفعہ اس پہ سوال کیوں نہیں کرتے ہیں؟ میڈیا کہاں گئی؟ آپ سارے دیکھ رہے تھے۔ کیا آپ اس وقت اخلاقیات اتنی ختم ہو گئی ہیں؟ یہ میرا بھائی نہیں، میں بات کر رہی ہوں۔ عمران خان نے کہا اخلاقیات ایک فاؤنڈیشن ہے ایک جمہوریت کے لیے۔ کیا آپ لوگ اپنی پاکستان کا وہ ماحول تھا جس میں ہم یہ محسوس کرتے تھے کہ یہاں کہتے ہیں نا مائیں بہنیں سانجھی ہوتی ہیں، آپ کی بیٹیاں سانجھی ہوتی ہیں، وہ کدھر گیا پاکستان کا وہ ماحول جہاں پہ مائیں بیٹیاں سانجھی ہوتی ہیں؟ کیا آپ ایسی سوال آج پوچھ رہے ہیں جو مجھے دکھ ہو رہا ہے کہ آپ اپنے ضمیر گھر نہ چھوڑ کے آیا کریں، لے کے آیا کریں ساتھ۔